بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین، اس ویڈیو میں ہم دیکھیں گے دنین نام کا مطلب، دنین نام کا لکی دن، لکی نمبر، لکی پتھر اور دیگر دلچسپ معلومات. نام دنین، دنین ایک اسلامی نام ہے جن سے لڑکی، یہ نام لڑکیوں کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. دنین نام اردو میں پانچ حروف اور ایک لفظ پر مشتمل ہے، جبکہ انگلش میں اس حروف کی تعداد چھ ہے. دنین نام کی ابتدائی تاریخ اردو زبان سے نکلتی ہے. دنین نام کا مطلب ہے شہزادی، رانی اور شاہ بیگم. اس نام کے افراد کا اصولی زندگی، آپ بہت زیادہ اساس طبیعت کے مالک ہیں، تاہم اپنے مالی حالات کو بہتر بنانا چاہتے ہیں. دنین نام کے لیے موافق دن جمعہ اور سوموار ہیں. اگر لکی نمبر کے حوالے سے دیکھا جائے تو دنین نام کے لیے خوش قسمت نمبر سات مانا جاتا ہے. دنین نام کے لیے موافق پتھر مرکت، امبر، مرجان اور فیروزی پتھر ہے. دنین نام کے لیے موافق داتوں میں انسو کے حساب سے چاندی شامل ہے. دنین نام کے لیے موافق رنگ نیلا اور سبز رنگ شامل ہیں. تو ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو. اگر آپ بھی اپنے نام کا مطلب جاننا چاہتے ہیں تو اپنا نام کمنٹ کریں، ویڈیو کو لائک اور چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا. تھینکس فار واچنگ مائی یوٹیوب چینل.